الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے مہینوں میں سب سے افضل درجہ رمضان کو دیا، ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے دنوں کے اندر جمعے کے دن کو سب سے زیادہ افضل قرار دیا. اسی طریقے سے راتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے دو راتیں، ایک یوم النہر کی رات اور یوم عرفہ کی رات، اور ایک جو ہے جمعے کی رات، اللہ نے یا لیلۃ القدر، اللہ نے ان راتوں کو تمام راتوں سے افضل قرار دیا. اسی طریقے سے رمضان کے آخری عشرے کو تمام سال کے عشروں سے افضل قرار دیا. ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے ایک اور عشرہ ہے جس کے دنوں کو اللہ تعالیٰ نے پورے سال کے دن کے عشرے میں سب سے افضل قرار دیا. ایک ہے رمضان کا عشرہ، وہ راتوں کے اعتبار سے افضل ہے. یہ جو عشرہ چل رہا ہے، اس عشرے کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان 10 دنوں کو تمام 10 دنوں میں افضل ترین قرار دیا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک ارشاد ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ کو ان 10 دنوں میں کیا ہوا جو عمل ہے وہ سب سے زیادہ پسند ہے دیگر اعمال کی نسبت. تو صحابہ کرام رضی اللہ علیہ مجمعین، ان کا ہمارے اوپر ایک احسان ہے کہ وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے ہر بات کو واضح کروا لیتے تھے. تو صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، کیا جہاد جو دوسرے دنوں میں کیا جائے، کیا اس جہاد سے بھی ان دنوں کا نیک عمل افضل ہوتا ہے؟ یعنی آپ خود دیکھیں کہ ان دنوں میں اگر 2 نفل پڑھ رہا ہے، ان دنوں میں اگر کوئی روزہ رکھ رہا ہے، ان دنوں میں اگر کوئی سبحان اللہ کی تسبیح کر رہا ہے، تو دوسرے دنوں کے تمام اعمال میں افضل ہے. یعنی دوسرے دنوں کے تمام اعمال میں یہ دن ان سے زیادہ افضل ہے. یعنی ان دنوں میں انسان جو بھی نیک عمل کرتا ہے اللہ کو زیادہ پسند ہے دوسرے دنوں کی نسبت. تو یہ جو ایام چل رہے ہیں، صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، کیا جہاد سے بھی افضل ہے؟ تو آپ نے فرمایا جی ہاں، جہاد سے بھی افضل ہے، سوائے اس کے کہ ایک آدمی نے اپنا پیسہ خرچ کیا اور اللہ کے راستے میں نکل گیا، اپنے خاندان کو چھوڑا، اور پھر اس کا پیسہ بھی اس کے ساتھ ہلاک ہو گیا، یعنی شہید ہو گیا، تو تب وہ شخص افضل ہے. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر یہی بندہ جو ان دنوں کے اندر نیک اعمال کر رہا ہے، یہ نیک اعمال افضل ہے. پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور موقع پر ارشاد فرمایا کہ اس دن کی عبادت کرنا یہ اس طریقے سے ہے، اس دن کی عبادت کرنا ایسا ہے کہ اس دن میں روزہ رکھا گویا کہ اس نے پورے سال کا روزہ رکھا، اور اس کی رات میں عبادت کیا تو گویا کہ اس نے شب قدر کی عبادت کی. یعنی شب قدر میں عبادت کرنا، جو ان راتوں میں عبادت کرنا شب قدر کی عبادت کے برابر ثواب ہے. اتنے بڑے اجر بتانے کی وجہ کیا ہے؟ صاف سی بات ہے کہ ہماری رغبت اللہ تعالیٰ عبادات کی طرف دلانا چاہتے ہیں. آج ہمارا مزاج ہی نہیں رہا کہ ہم لوگ عبادات کی طرف ہمارا رجحان ہو،
نفلی عبادات کی طرف ہمارا رجحان ہو، ہمارا کثرت تلاوت کی طرف دل چاہے، ہمارا اللہ کے حضور کھڑے ہو کے گڑ گڑانے کا دل چاہے، ہم اللہ تعالیٰ کے ہاں کھڑے ہوں اور بھول جائے کہ ہم کہیں کھڑے ہوئے ہیں، بلکہ اللہ کی حضوری میں کھڑے ہو کے انسان بھول جائے ہم اور تم آگاہ ہیں اس رب خفی سے، معلوم کسی اور کو یہ راز نہیں ہے، اور ہمیں اس کی حسرت بھی نہیں ہوتی، ہمیں اس کی خواہش بھی نہیں ہوتی۔ کتنی زبردست ترغیب ہے کہ ہم لوگوں کا رجحان، ہم لوگوں کا دل عبادات کے اندر لگے، اللہ سے تعلق بنانے کے اندر عبادات کا بہت بڑا دخل ہے، خاص طور پہ نفلی عبادات کا بہت زیادہ دخل ہے۔ ہمارا مزاج عام طور پہ ان چیزوں سے ہٹتا جا رہا ہے، ہمارے نیک لوگ بھی نہیں کرتے، اور ہمارے عام لوگ تو چلو بڑی مشکل سے نماز پڑھ لیتے ہیں، اور کچھ لوگ تو ایسے بس نماز پڑھا، سنت موقع غیر موقع کا پتہ بھی نہیں ہوتا۔ میرے ایک دوست ہیں تو ان کی فیکٹری ہے، تو ایک مرتبہ آئے تو ان کے ساتھ فیکٹری کے کچھ مزدور بھی تھے، تو یہ آئے مسجد میں تو انہوں نے وضو وغیرہ کیا، وضو وغیرہ کر کے بیٹھے، کوئی مشورہ وغیرہ تھا، وہ مشورہ ہوا، مشورہ ہو کے تھوڑی دیر کے بعد نماز کا وقت تھا، تو وہ مزدور اٹھے ہیں تو وہ بیت الخلاء گئے، اور بیت الخلاء سے واپس آئے اور مسجد میں بیٹھ گئے۔ تو پوچھا بھائی تم بیت الخلاء گئے تھے؟ کہ جی بیت الخلاء گیا تھا، واش روم گیا تھا جی، تو اس کے بعد وضو نہیں کیا؟ آتے وقت کیا تو تھا وضو؟ نہیں، اتنی بنیادی چیزیں بھی نہیں پتا ہوتی، اس لیے کہ ہم لوگوں نے دین کو وہ اہمیت نہیں دی، ہم نے دین کے لیے وہ بھی، میرے جاننے والے تعلق والے ہیں امریکہ میں ہوتے ہیں، ابھی نو مسلم، نئے نئے مسلمان ہوئے، ابھی قرآن پڑھنا سیکھ رہے ہیں، تو اس نے ایک بڑا خوبصورت جملہ تھا، کہنے لگا کہ میں نے مسلمانوں کو دیکھا ہے، میں نے نوٹ کیا ہے کہ یہ دین کے بارے میں سنجیدہ نہیں ہے۔ اس نے کہا کہ ڈیم سیریس، یعنی جو حقیقی مزاج میں سنجیدہ لوگ ہوتے ہیں دین کے بارے میں، وہ ہم نہیں ہیں، ہمارے مسلمانوں کا مزاج نہیں ہے کہ وہ دین کے بارے میں سنجیدہ ہو کے سوچے، اپنے گھر بنانے کے بارے میں سنجیدہ ہو کے سوچتے ہیں، میں نے نئی گاڑی خریدنی ہے اس کے بارے میں وہ سنجیدہ ہو کے سوچتے ہیں، پلاٹ خریدنا ہے بڑا سنجیدہ ہو کے سوچتے ہیں کہ فلاں جگہ خریدنا ہے، ڈاکٹر سے اپائنٹمنٹ لینا ہے بڑے سنجیدہ ہو کے دیکھتے ہیں کون سا ڈاکٹر اچھا ہے، اس سے ہم نے کیا کیا رائے لینی ہے، اس سے ہم نے پوچھنا کیا ہے، کس لیول کے ڈاکٹر کو مجھے اپنے بچے کو دکھانا ہے، یہ ہم اس کے بارے میں واقعی سنجیدہ ہو کے سوچتے ہیں، لیکن دین کے بارے میں ہم سنجیدہ ہو کے نہیں سوچتے، یہ ہماری بہت بڑی کمزوری ہے، ہم دین کو ایک اسپیئر پارٹ کے طور پہ رکھتے ہیں، یہ ہو آپ تو ٹھیک ہے نماز پڑھ لیں گے، نہیں تو نہ صحیح، یہ مزاج صحیح نہیں ہے، ہم نے ہمارا عقیدہ اور ہے، ہم کافروں کی طرح نہیں جیتے، ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل، ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل، ہم وہ نہیں کہ جن کو زمانہ بنا گیا، ہم نے تو اپنے آپ کو خود بنانا ہے، دین کے بارے میں ہم سنجیدہ نہیں ہیں، جو راتوں کو اٹھ کے مسلوں پہ رونے والے کہ اللہ مجھے آپ کا تعلق چاہیے، قربانی کر رہے ہیں ماشاءاللہ، بہت اچھی ریت ہے، میں اس بات پہ بہت خوش ہوتا ہوں کہ ہمارے معاشرے کے اندر قربانی، ہمارے معاشرے کے اندر قربانی ایک بڑی توجہ سے، الحمدللہ ہمارے معاشرے کے اندر قربانی کے اوپر لوگ بہت توجہ دیتے ہیں، اللہ کرے یہ توجہ برقرار رہے، اللہ کرے یہ توجہ قائم رہے، انشاءاللہ وہ انتظام ہو جائے گا، آپ لوگ میری طرف متوجہ ہوں، تھوڑی دیر کی بات ہے، دین کی بات سننا سمجھنا بڑا اہم ہوتا ہے۔ حجاج بن یوسف کے زمانے کے بعد ایک اور بادشاہ تھا، بہت ظالم، بہت ہی ظالم، بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو چڑ ہوتی ہے علماء و مشائق سے، تو بھی ان بادشاہوں میں سے ایک تھا جس کو علماء سے بہت زیادہ چڑ تھی، تکلیف تھی، چنانچہ اس کو بڑا مزہ آتا تھا کسی عالم کے اوپر ظلم کرنے کا، اور اس طرح کے بعد عام طور پہ یہ چیز بیان کرنے سے سمجھ میں نہیں آتی، جب حالات و کیفیات سامنے ہوتی ہیں پھر سمجھ میں آتا ہے، تو کہنے لگے ایک مرتبہ اس نے ایک عالم دین کو ایک بھوکے شیر کے سامنے ڈالا، تو کتابوں میں واقعہ لکھا ہے کہ جب شیر اس کے قریب آیا، اور کبھی شیر بھوکا ہو اور آپ نے اس کو دیکھا ہو تو دیکھتے ہی انسان کو وحشت ہوتی ہے کہ پتہ نہیں یہ کیا حشر کرے گا،
یہ ہوگا کیا سامنے والے کے ساتھ؟ جب اس کو گوشت وغیرہ ڈالا جاتا ہے پھر اس کو تسلی ہوتی ہے، تو اس کے سامنے اس کے پنجرے کے اندر ایک عالم دین کو ڈالا، جب عالم دین کو ڈالا تو وہ بھوک سے بفرا ہوا تھا، کئی دنوں سے بھوکا، لیکن جب وہ اس عالم دین کے قریب گیا تو اس کے پاؤں کو چاٹنا شروع ہوا۔ تو بادشاہ نے جب اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھا تو معتقد ہوا، اس کو تنہائی میں بلایا، کبھی کون ہو تم؟ لگتا ہے کوئی بہت بڑے ولی اللہ ہو۔ تو کہنے لگا نہیں، میں کوئی ولی اللہ نہیں ہوں، میں ایک سادہ سے مسلمان ہوں۔ البتہ یہ شیر جو تمہارے تابع ہو گیا، بھوکا شیر تو کسی کا نہیں ہوتا، یہ تمہارے پاؤں چاٹنا شروع ہوا، ایسا کیوں ہوا؟ یعنی واللہ العظیم میں کوئی صوفی اور ولی اور بزرگ نہیں ہوں، بس بات اتنی سی ہے، جب یہ شیر میرے قریب آیا تو عصر کی اذان میرے کان سے ٹکرائی۔ تم اب میں نے کہا کہ اگر میں اس شیر سے بچ جاتا ہوں، اپنے آپ کو بچا لیتا ہوں، تو اس کا تھوک، اس کا لعاب دہن تو میرے کپڑوں میں ضرور لگے گا، کیونکہ کچھ بھی یہ مجھے کاٹے گا تو ضرور یہ بچت، اگر میری بچت بھی ہوگی اور نماز کا وقت ہو گیا، تو میں یہ مسئلہ سوچ رہا تھا کہ اس کا جو لعاب دہن ہے، جو تھوک ہے، یہ میرے کپڑوں پہ لگے گا تو میرے کپڑے پاک رہیں گے یا ناپاک رہیں گے۔ کہنے لگا صرف یہ مسئلہ سوچ رہا تھا، یہ مسئلہ سوچنے کی برکت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شیر کو میرے تابع کر دیا۔ دین کا ایک مسئلہ سیکھ لینا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دین کا ایک مسئلہ سیکھ لینا یہ اتنا بڑا ہے کہ 100 رکعت نماز پڑھو، خیر من 100 رکعت، ابن ماجہ کی روایت ہے، آپ نے فرمایا یہ 100 رکعت پڑھنے سے زیادہ نورانیت اس چیز سے حاصل ہوتی ہے کہ دین کا ایک مسئلہ سیکھو، اور دین کے ایک مسئلے کے بارے میں مکمل معلومات اور مکمل باب سیکھ لو تو اس کے لیے آپ نے فرمایا خیر من 1000 رکعت، تم 1000 رکعت نماز پڑھو تو اس 1000 رکعت سے جو نور حاصل ہوتا ہے، جو برکت حاصل ہوتی ہے، وہ ایک باب سیکھ لینے سے زیادہ حاصل ہوتی ہے، یعنی 1000 رکعت سے وہ کم حاصل ہوتا ہے، بلکہ 1000 رکعت سے کم حاصل ہوتا ہے جب دین کا مسئلہ سیکھو، تو یہ 1000 رکعت سے خیر من 1000 رکعت، 1000 رکعت سے بہتر۔ تو دین سیکھنا سکھانا ہمارا مزاج کا حصہ نہیں رہا، عام طور پہ لوگوں کا مزاج یہ کہ موبائل کے سامنے بیٹھ کے تو دین سیکھ لیتے ہیں، لیکن جو طریقہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے چلتا آ رہا ہے کہ مسجد میں ہلکا لگتا تھا، اس سے عام طور پہ دین سیکھنے کا رواج نہیں رہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مجلسوں کو آباد کرنے کا حکم دیا ہے جہاں دین کی بات سنائی جاتی ہو، خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر ہیں اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام ذکر فرما رہے ہیں گھر کے اندر، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خالی بیٹھے اور آپ نے ذکر نہ فرمایا ہو، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے حکم وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ، آپ گھر سے نکلیے، ان صحابہ کے ساتھ بیٹھیے جو دین کی مجلسوں کو آباد کیے ہوئے ہوں۔ چنانچہ آج ہمارے ساتھ یہی معاملہ بہت کثرت سے چل رہا ہے۔ مولانا رومی رحمت اللہ علیہ نے ایک کہانی لکھی ہے، حکایت اس کو کہتے ہیں، اردو زبان میں کہے تو کہانی لکھی ہے مولانا رومی رحمت اللہ علیہ، یہ وہ شخص ہے کہ ایک وقت میں 500 علماء ان کی مجلس میں ہوا کرتے تھے، 500 علماء ان کی مجلس میں ہوا کرتے تھے، اور شمس تبریز سے جب ان کا تعلق ہوا تو بڑا عجیب، یہ عصر کے بعد ان کی مجلس لگتی تھی، لوگ مسائل سیکھنے آتے تھے، اور ایک مسئلہ آتا تھا، لائن میں بیٹھتا، مسئلہ پوچھتا چلا جاتا۔ تو مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ سے شمس الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کے 2 مشائخ نے حکم دیا کہ تم جاؤ کونیا کے اندر، اور کونیا کے اندر ایک شخص رہتا ہے مولانا رومی، اس کے پاس جاؤ اور اس کو دین سکھاؤ۔ جب ان کے پاس پہنچے تو انداز الگ تھا، وہ مسئلہ بتانے کے لیے بیٹھے ہوئے تو شمس الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ آئے اور آ کے مسئلہ پوچھا کہ آپ ذرا یہ بتائیے کہ علم سیکھنے کا مقصد کیا ہے، یعنی جائز اور ناجائز سیکھنا اس کا مقصد کیا ہے؟ تو فرمایا کہ مقصد یہ ہے کہ صحیح کی معرفت حاصل ہو جائے، میں تھوڑے آسان الفاظ میں بتاؤں تاکہ صحیح بات پتہ چل جائے۔ فرمایا نہیں، پھر آپ بتائیے۔ فرمایا کہ تاکہ معلوم تک رسائی ہو جائے، یعنی اللہ کی ذات تک رسائی ہو جائے،
علم کا مقصد یہ ہے. تو کہنے لگے کہ حضرت ایک بات بتاؤں. کیا بتاؤ؟ کہنے لگے شراب پینے والا, شراب پینے والا جب الائچی کھا لیتا ہے تو شراب کی بدبو اس سے ختم ہو جاتی ہے, لیکن آنکھوں کا نشہ اس کا ختم نہیں ہوتا. آپ نے اپنے چہرے کو چھپایا ہوا ہے, اس سے نظر تو نہیں آ رہا کہ آپ میں کیا نورانیت ہے, لیکن آپ کی آنکھوں میں جو عشق الہی کا خمار ہے وہ چھپ نہیں سکتا. حضرت آپ جس مقصد سے آئے ہیں مجھے وہ مقصد سکھا دیجئے. اور میں چلو میرے ساتھ. 16 دن تک کمرے میں بند رہے اور ایک دوسرے کو بس توجہات کی بارش ہوتی رہی. بڑا طویل واقعہ ہے. تو مولانا رومی رحمت اللہ نے, مولانا رومی رحمت اللہ نے ایک حکایت لکھی ہے. حکایت یعنی وہ کہانی ایسی ہے کہ جس میں بہت سی احادیث, بہت سی قرآن کی باتیں, بہت سی چیزیں ایک ایک کوزے میں جمع کر دی. فرمایا کہ ایک مچھلی تھی, اس نے دیکھا کہ گوشت کا ایک ٹکڑا پانی کی سطح میں لٹک رہا ہے, تو اس کے پیچھے جانے لگی. تو ایک بڑی مچھلی آئی, اس کو کہنے لگی دیکھو یہ گوشت کا ٹکڑا, اس کو کھانا نہیں, اس کو نہیں کھانا. وجہ اس کی یہ ہے کہ اس گوشت کے ٹکڑے کے اندر ایک کنڈی لگی ہوئی ہے جو لوہے کی ہے, جیسے تم اس کو کھاؤ گی تو کنڈی جو ہے وہ تمہارے حلق میں پھنس جائے گی, اور اس کے پیچھے ایک ڈوری نمودار ہوگی جو کہ پانی کے رنگ کی ہے, نظر نہیں آتی. تو وہ ڈوری نمودار ہوگی, اس ڈوری کے ذریعے سے تمہیں کھینچا جائے گا, اور کھینچنے کے بعد باہر بہت سے لوگ ملاح بیٹھے ہوئے ہیں, وہ تمہیں ڈالیں گے ایک برتن کے اندر, اس کے اندر مسالہ لگائیں گے. مسالہ لگانے کے بعد تمہیں ایک کڑاہی میں ڈالیں گے, اور کڑاہی میں ڈالنے کے بعد کچھ لوگ ہیں جن کے 32 دانت ہیں, کچھ لوگ ہیں جن کی 10 انگلیاں ہیں, وہ تمہیں کھائیں گے اور تمہیں پھینک دیں گے. اس کے بعد تمہارا ڈھانچہ رہ جائے گا جس کو بلی کتے وغیرہ دوسرے نوچ کے کھا جائیں گے. یہ کہا اور چلی گئی. اس نے پورا پانی کا چکر لگایا, کانٹے کا چکر لگایا, ہر طرف سے تحقیق کی, اور تحقیق کرنے کے بعد اس کو پتا چلا کہ نہ اس میں کوئی کانٹا ہے, نہ اس کے اوپر کوئی دھاگا ہے, نہ اس طرح کی کوئی چیز ہے. لہذا اس نے کہا یہ تو ایسے ہی دھتی انوس قسم کے لوگ ہیں. جب اس نے اس گوشت کے ٹکڑے کو منہ مارا تو اس کے بعد کیا ہوا آپ سب جانتے ہیں, ہم سب جانتے ہیں. اور میں کہ اسی طریقے سے جو اپنے بڑوں اور بزرگوں پہ اعتماد اور بھروسہ نہیں کرتے, قرآن و حدیث کی باتوں کو نہیں مانتے, تو پہلے تو کہتے جی ہم نے تو اپنے طور پہ پوری تحقیق کر لی. بھائی علاج کے حوالے سے اپنی پوری تحقیق کرتے ہیں, ڈاکٹر پہ بھروسہ کرتے ہیں, میکینیکل ایشوز کے حوالے سے میکینیکل انجینئر پہ بھروسہ کرتے ہیں, اپنے اس کے پیچھے تحقیق. جی پہلے میں مکان تیار کر کے دیکھتا ہوں, اگر اسی کاسٹ میں تیار ہوا تو دوسرا مکان انجینئر سے تیار کروں گا, ایسا کوئی نہیں کرتا. بلکہ وہاں انجینئرز اور مستری حضرات پہ بھروسہ کیا جاتا ہے, وہ دیکھا جاتا ہے کسی ماہر تجربہ کار کے اوپر انسان بھروسہ کرتا. دین کے حوالے سے بس ہم اس کو سیریس نہیں لیتے, بس ایسے سمجھتے بس تھوڑا سا جو سمجھ میں آ گیا ٹھیک ہے, جو نہیں سمجھ آیا چھوڑو جی, ان باتوں میں نہیں لگنا. ایسا نہیں ہے, ایسا بالکل نہیں ہے. یہ ہم ایسے راستے پہ چل رہے ہیں جس راستے پہ بالکل وہ مچھلی چل رہی تھی. تو ہم الحمدللہ قربانی کرتے ہیں, اور ماشاءاللہ بہت کثرت سے قربانی ہوتی ہے, لیکن ہمارا دھیان اپنی نیت کی طرف نہیں ہوتا. ہم قربانی کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی, مکمل 100% کسی کی بات نہیں ہو سکتی, کسی کی نیت مکمل اور 100% ٹھیک نہیں ہو سکتی, لیکن ہم اس کو بہتر بنا سکتے ہیں. چنانچہ آج سے جو بھی بندہ قربانی کر رہا ہے اپنی روزانہ نیت سے ہی کرے. اللہ جی میں آپ کو خوش کرنے کی نیت سے قربانی کر رہا ہوں. ہزار ذہن میں ہے میں تو گوشت کھانا ہے, اور ایسا معاملہ ہے, ہزار یہ بات ذہن میں آئے, لیکن اس بات کو ذہن سے نکال کے بار بار ذہن کو اس طرف لے کے جائیں کہ اللہ جی آپ کے لیے قربانی کروں. ایک بات بتاتا ہوں, میرا وقت ختم ہو رہا ہے, انشاءاللہ ایک بات بتا کے ختم کرتا ہوں. حضرت مولانا منظور احمد نعمانی صاحب رحمت اللہ علیہ ہو گئے, ہمارے بہت بڑے بزرگان دین میں شمار ہوتا ہے. حضرت مولانا منظور احمد نعمانی صاحب کا واقعہ ان کے بیٹے نقل فرماتے ہیں. فرماتے ہیں کہ قربانی کا جانور پاس آیا تو قصاب جب سامنے آئے ذبح کرنے کا, جی میرے پاس ٹائم نہیں ہے, میں نے جلدی کرنا ہے. کہنے لگا بھائی تم پیسے زیادہ لے لینا, لیکن 5 منٹ مجھے دے دو, 5 منٹ مجھے دے دو. کہنے آپ کیا کریں گے؟ کہا میں تمہارے سامنے کراؤ کہ صرف 5 منٹ کی دعا کروں گا. کسائی مسلمان تھا, کہنے لگا جی آپ کر لیجیے. فرمانے لگے کہ جانور کے سامنے کھڑے ہو کے ہاتھ اٹھائے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اللہ جی میں قابل نہیں ہوں, آپ کے حضور پیش کرنی تو اپنی جان چاہیے, اپنے بچوں کی جان پیش کرنی, لیکن اللہ جی آپ کا حکم ہے کہ جانور ذبح, اس لیے آپ کے سامنے جانور ذبح کرو, میری اوقات نہیں, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. تو میں 5 منٹ دعا کی. حضرت مولانا سجاد نعمانی صاحب جنہوں نے خود یہ واقعہ دیکھا, فرمایا کہ واللہ العظیم اللہ کی قسم,
اگر میں نے اپنی آنکھوں سے نہ دیکھا ہوتا تو میں یہ واقعہ کبھی بیان نہ کرتا، لیکن میں نے خود دیکھا کہ پانچویں منٹ میں وہ بکرا خود لیٹ گیا قبلہ روح ہو کر، اور قصائی کی چھری ہاتھ میں ہاتھ کہاں پر آتا چھری چلاتے وقت، یہ جانور کیسا ہے کہ دعا کی برکت سے یہ جانور خود بخود اللہ کے حضور لیٹ کے اپنی جان کو پیش کر رہا ہے. تو یہ کچھ اس طرح کی کچھ کیفیت جانور کو قربان کرتے وقت ہونی چاہیے. اس کے لیے نہ داڑھی شرط ہے، نہ سر پہ ٹوپی شرط ہے، نہ سفید کرتا شلوار شرط ہے، نہ پگڑی پہننا شرط ہے. اس لیے تو دل صاف ہونا چاہیے. لئی اللہ لحومہا، اللہ کو تمہارا گوشت نہیں جاتا، ولا دماؤہا، نہ تمہارا خون بہایا ہوا اللہ کے پاس پہنچتا ہے، ولا ینالہ تقویٰ منکم، تمہارے دل میں جو ہوتا ہے نا وہ اللہ کو پہنچتا ہے. اللہ کو گوشت نہیں چاہیے، اللہ کو اس کا خون نہیں چاہیے، اللہ کو اس کی کھال نہیں چاہیے، اللہ کو ہمارے دل کی کیفیت چاہیے. تو قربانی جب ہم اللہ کے حضور پیش کریں تو اپنے دل کے ساتھ، اپنی خوشی کے ساتھ پیش کریں، اور خوشی اور دل اس طریقے سے ہو سکتا ہے نیت کو بار بار تازہ کرنے سے اور جانور کو ذبح کرنے سے پہلے کچھ تھوڑی سی اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے سے. اللہ مجھے آپ کو ہم سب کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان